भेजते हैं तो फिर उसका एक पूरा प्रोसेस है जिसके जरिए से उसको हैंडल किया जाता है। और जो ही आदमी जाता है फिजिकल रिमांड से जुडिशियल कस्टडी में तो उसको हक हो जाता है कि उसको जमानत मिले। हमने जो ही दरखास्त जमानत फाइल की सेशन जज की कोर्ट में तो फौरी तौर पे उस पर नोटिस हो गया अगले दिन का जो गुजरा हुआ दिन है। तो ये एक बड़ी अजीब सी हुई थी डेवलपमेंट कल कि बगैर किसी नोटिस के चौधरी फवाद हुसैन के खिलाफ एक पिटीशन भी आ गई और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा 3 बातें मैं जिम्मेदारी से कहने लगा हूं। सिविल रिव्यू, क्रिमिनल रिवीजन और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो रिव्यू होता है कॉन्स्टिट्यूशनल, जो आर्टिकल 188 के नीचे होता है, उसमें कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि वो कहें कैदी को भी बुलाओ। नोटिस जाता है, नोटिस तामील कराने के लिए बाकायदा हर सेशन जज के पास, हर सेशन डिवीजन में जितने भी जजेज हैं उनके पास एक सर्विस ब्रांच है। वो सर्विस ब्रांच भेजती है नोटिस, वो दस्ती चला जाए या डाक से जाए, वो जाता है उसके पास जो कस्टोडियन है जिस्म का, उस वक्त जो बॉडी ऑफ द अंडर ट्रायल प्रिजनर, वो उसके ऊपर पाकिस्तान का बाकी कानून नहीं लगता, सिर्फ उसके ऊपर जेल मैनुअल लगता है और प्रिजन रूल्स लगते हैं। लेकिन वहां से एक दफा फिर अगवा किया गया, एक दफा लाहौर से अगवा किया गया और फिर जेल से उसको अगवा किया गया और कहा यह गया कि उसको हमने किसी अदालत में यहां पेश करना है। और जो इसी के लिए एक बैनुल अक़वामी उसूल है जिसके तहत कहते हैं कि जस्टिस रश्ड इज जस्टिस क्रश्ड, कि उस वक्त इंसाफ कुचला जाता है जब जल्दी में इंसाफ किया जाए, या मुंसिफ को जल्दी हो या निजाम इंसाफ को जल्दी हो, कि प्रोसीजर नहीं पूरा किया जाए। और ये जो खिलाफ वर्जी थी जो सेशन जज साहब की अदालत में कल हुआ, वो बुनियादी हुकूक के जुमरे में आता है, इसलिए कि 2 बुनियादी हुकूक कल वायलेट हुए हैं। पहला आर्टिकल 10, जो मुलजिम पकड़ा जाए उसको कहा जाता है कि तुम अपनी मर्जी का वकील करो, ये आइन में लिखा हुआ है, मैं अपनी जुबान नहीं बोल रहा। और दूसरा उससे पहले लिखा हुआ है टू कंसल्ट एंड हैव द लॉयर ऑफ हिज ओन चॉइस या हर ओन चॉइस, पहले वो कंसल्ट करेगा। हमें तो मिलने ही नहीं दिया गया इस वक्त तक। मेरे ख्याल में इतना तो मैं किसी केस में इससे पहले एक दिन में किसी कचहरी के अंदर इतनी मैंने वॉक कभी भी नहीं की जितनी कल लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम हमने किया है, इसलिए कि इंशाल्लाह फ्रीडम हमारा करीब आ रहा है। पीटीआई वालों, आजादी करीब आ रही है इंशाल्लाह। हुआ क्या फिर? उसका नतीजा ये हुआ, एक वायलेशन ये हुई, दूसरा आर्टिकल 10A है। जब मैं लॉ मिनिस्टर था तो आर्टिकल 10A 6 महीने की बहस के बाद डाला था। उसमें लिखा हुआ है 2 हिस्से हैं उसके, एक तो फेयर ट्रायल मिलना चाहिए, मुल्जिम इल्जाम जो मर्जी हो। दूसरा उसमें लिखा हुआ है कि ड्यू प्रोसेस पूरा होगा। ड्यू प्रोसेस क्या है? नोटिस जारी हो। ड्यू प्रोसेस क्या है? नोटिस देने वाला जाए। ड्यू प्रोसेस क्या है? नोटिस की सर्विस हो। ये ड्यू प्रोसेस थोड़ा ही है कि जो ड्यू नोटिस सब ही नहीं हुआ, ये बड़ी खिलाफ वर्जी हुई है, इसका नोटिस लेना चाहिए। मैं सुप्रीम कोर्ट से नहीं कहता, जो मेंबर इंस्पेक्शन टीम होते हैं, MIT होता है हर हाई कोर्ट में एक जज होते हैं, उनको नोटिस लेना चाहिए कि ये आइन जिस शहर में बना और आइन हफीज पीरजादा के बाद इस लॉ मिनिस्टर के दौर में आइन में सबसे बड़ी तरामीम हुई, सारा रीडू हुआ, वो चीख रहा है वहां खड़ा होकर ये बुनियादी हुकूक हैं। आइन उसके ऊपर एक ताला भी लगा हुआ है और एक जंजीर लगी हुई है, सरजमीने भी आइन बना दिया पाकिस्तान को। एक ये था, फिर कल इसका दूसरा एपिसोड शुरू होता है। 2 दफा हमें बताया गया कि फवाद को लाहौर ले जाया जा रहा है। एक दफा ले जाया गया, हमने कंफर्म किया, फिर पीटीआई वहां की एक्टिवेट हो गई, लॉयर्स हमने एक्टिवेट किए। मैं खुद उस वक्त आई वॉज ऑन अ रोड, मोटरवे, ये जो जिसको कहते हैं आप 2 नंबर M, क्या इसका अच्छा
اچھا اور پورے پٹوار نہ ہو جیلم نہ چکو. اچھا دوسرا جو میں کہنا چاہ رہا تھا کیا ہوا کہ 2 دفعہ لے جایا گیا. تشویشناک بات یہ ہے کہ رات کو پھر آدھی رات کو پتا چلا, پھر مجھے اطلاع دی گئی کہیں سے کہ جی وہ پھر لے گئے. تشویشناک بات یہ ہے کہ یہ دوسرا اغوا نہیں, یہ تیسرا اغوا ہو گیا پھر کہ ایک بار پھر لے گئے. آپ نے کہا تھا ہم نے صرف ایک فوٹوگرام ہے وہ بنانا ہے اس کا اور کمپیئر کرنا ہے پچھلی ویڈیو سے. اگرچہ ہم نے عدالت کو کہا, فواد نے کہا کہ ویڈیو میں مانتا ہوں, میں نے بھی اپنے کلائنٹ کے بہاف پہ یہی بات کہی تھی. اور چوتھا اغوا کس طرح سے ہے کہ اب اس وقت تک نہ عدالت جس نے فزیکل ریمانڈ دیا اس کو پتا ہے کہ فواد کہاں ہے, نہ وکیل جو فزیکل ریمانڈ کانٹیسٹ کرنے کے لیے لیگل ٹیم کے ساتھ یہاں کھڑے ہیں ان کو پتا ہے کہ فواد کہاں ہے. اور ابھی ہمیں یہ بتایا گیا کہ کوئی بادشاہ سلامت تشریف لا رہے ہیں. تو جو یہاں کا سائفر والا بادشاہ ہے, شہنشاہ سائفر, اس نے یہ حکم دیا ہے کہ آج ٹریفک بند ہوگی, آج اسلام آباد بند ہوگا. مقصد صرف ایک ہے کہ پھر یہ جو کوئی 5واں 6واں اغوا ہے اس کے دوران وہ کوئی کارروائی ایسی کریں جس سے ان کی جان کو یا ان کی صحت کو یا ان کے جو بنیادی حقوق ہیں. بنیادی حقوق تو ہم نے بنیادی حقوق نہیں رہے, بنیادی حقوق اب بلدیاتی حقوق ٹائپ ہو گئے کہ جس طرح اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن آیا, الیکشن کمیشن بھاگ گیا, دوسری دفعہ الیکشن آیا, الیکشن کمیشن دوسری دفعہ. علی اوان کدھر ہے؟ جی علی اوان, ویسے مجھے کل کسی نے پوچھا, انہوں نے کہا علی اوان کدھر ہے تو کس وقت آتا ہے. میں نے کہا جائے گا تو آئے گا نا, کدھر ہی ہوتا ہے. جو دوسری بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ دوسری دفعہ پھر بھاگ گئے, تیسری دفعہ انہوں نے کہا کل الیکشن ہوگا. اگلے دن ہم ووٹر سارے جتنے اسلام آباد کے لائنوں میں کھڑے رہے. الیکشن کمیشن ایک دفعہ یہ دوسری جگہ نہیں ہو سکتا. اس لیے جو فواد ہے اس کی صحت سلامتی ریاست کی ذمہ داری ہے, آرٹیکل 9 میں لکھا ہوا ہے. اور اگر اس کو کچھ بھی ہوتا ہے تو ہم نے نیچے کسی کو نہیں کچھ کہنا, نہ نیچے ہم نے دیکھنا ہے. جو کچھ بھی اس کے نتائج ہوں گے, آئینی ہو, قانونی ہو, پارلیمانی ہو, اس کا ذمہ دار سیدھا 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 شوباز اور اس کی ٹیم ہے, اسے نیچے کوئی نہیں. اچھا دوسری بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کل فیصلہ کیا ہے عمران خان نے, کہتے ہیں نا بڑا فلانا بڑا شیر ہے. اگر آپ نے ببر دیکھنا ہے تو انشاءاللہ العزیز کچھ دنوں میں نے تو کل ان کو کہا, میں نے کہا اسلام آباد اداس ہو گیا, واپس آؤ یار, کیا کر رہے ہیں آپ. تو وہ واپس آئیں گے یہاں انشاءاللہ, آپ کے درمیان ہوں گے. عمران خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ جتنی بھی یہ حکیموں نے جڑی بوٹیاں اکٹھی کر کے ایک متنجن تیار کیا ہے 13 جماعتوں کا, سب کو چیلنج ہے, سب کو آؤ الیکشن لڑو. ایک عمران خان تمہارا 33 سیٹوں پہ اکیلا مقابلہ کرے گا, اگلا الیکشن ہوگا پھر وہ مقابلہ کرے گا, اس سے اگلا ہوگا پھر وہ مقابلہ کرے گا اور تمہیں شکست دے گا. اور فواد کا حوصلہ نہیں ٹوٹے گا. میں جانتا ہوں اس کو بطور وکیل, اس کا چاچا وکیل تھا, اس کو جانتا ہوں, اس کا بھائی وکیل ہے, اس کو جانتا ہوں, اس کے پورے خاندان کو, اور میں سب سے بڑھ کے اس دھرتی کا ہے, میری دھرتی کا, میں جانتا ہوں اس دھرتی کو. یہاں سے کوئی مسعود محمود نہیں نکلے گا انشاءاللہ. اور میں مذمت کرتا ہوں جو آئین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, اور جو انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں فواد کے کیس میں. اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح اس کو مکوں کے ساتھ اس کا سر نیچے کر کے گاڑی میں اس کو فٹ کیا جاتا ہے, اور کس طریقے سے اس کے منہ پہ کپڑا ڈالا جاتا ہے. یہ کاش کوئی آئین ہوتا تو میں کسی آئینی ادارے سے کہتا, اگر کوئی آئین ہوتا اس وقت روب عمل, نافذ العمل, اور اس کا کوئی احترام ہوتا تو میں کسی آئینی ادارے سے کہتا کہ ان آئینی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. آئی ایم سوری, مجھے 4 اشروں کی وکالت کے بعد کہنا پڑ رہا ہے
کہ وہ اچھا تھا جس نے آئین معطل کر کے کہا میں نے معطل کر دیا. میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ بغیر نوٹس کے فواد کے خلاف پٹیشن حیران کن ہے. نظام انصاف میں جلدی کا مطلب انصاف کو جانا ہے. اس وقت افسوسناک بات یہ ہے کہ زیادہ تشویش اس بات پہ ہے کہ فواد چودھری ہے کہاں پہ. فواد چودھری کے بارے میں انہوں نے کہا کہ فواد کی صحت سلامتی ریاست کی ذمہ داری ہے. اگر کچھ ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار شہباز شریف اور ان کی ٹیم ہوگی. انہوں نے کہا کہ حکمراں حکیموں نے جڑی بوٹیوں سے 13 جماعتوں کا متنجن بنایا ہے. عمران خان 33 سیٹوں پر اکیلا ان کا مقابلہ کرے گا. ہم سب کو یقین ہے کہ فواد چودھری کسی سے نہیں دبے گا. بابر اعوان اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ فواد چودھری اپنے بیان کو تسلیم کرتے ہیں. حکومت نے بنیادی حقوق کو بلدیاتی حقوق بنا دیا ہے. انہوں نے کہا کہ تصویر کیا میچ کرنا. جب فواد چودھری نے خود کہہ دیا ہے کہ یہ کلپ انہی کی ہے, وہ ویڈیو انہی کی ہے, وہ خود اس میں بیٹھے ہیں, تو پھر فوٹوگرامٹک جو میچنگ ہے وہ کس بات کی کرنی جب انہوں نے خود ہی ایکسپٹ کر لیا. یہ جب ہوتا ہے کہ جب کسی چیز سے انکار کیا جا رہا ہو.